سب بیٹھے تھے کس نے پر کتنی دیر ہو گئی ہے لائٹ جلوانے کے لیے ہاں بھیا لائٹ جلوا دو لائٹ آپ ویٹر کو بڑی دیر سے آواز دیا جا رہا ہے دیکھیے بڑے بھیا اب یہ آپ کا کام ہے اور مہربانی آپ جیسا چاہیں گے اس کو بجھوا دیں گے تب بھی ہم لوگ کام کریں گے بھائی اور اگر آپ اچھا کام چاہتے ہیں تو تھوڑا سا اچھی لائٹ کا پربند کریں کیا بات ہے واہ شیخ چلیے یہ بڈھے نہیں یہ نوجوان ہے کیا بات ہے ارے دادا اور دل کی دل کی دنیا پیار میں دے دوں اور یہ ابھی تو کوئی پاستا ہے دل کی دنیا پیار میں دے Yeah!
हेलो तो लीजिए दोस्तों।